أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قابل صد احترام صدر جلسہ، زیر علم علماء کرام، معزز ذمہ داران حضرات، میرے اسلامی رشتے کے بھائیوں اور بہنوں، ہر قسم کی تعریف کے لائق اور مستحق اللہ کی ذات ہیں جس نے ہمیں اس کے کلیمے کو بلند کرنے کے لیے، اس کی نبی کے بارے میں کچھ سننے کے لیے، توحید کے بارے میں اور اتباع سنت کے تعلق سے کچھ باتیں معلوم کرنے کے لیے یہاں جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی ہے. محترم دوستوں، موضوع جو مجھے دیا گیا ہے بہت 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 بڑا ہے، ایک بار کہنا مناسب نہیں ہے، تین بار میں کہہ رہا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام، سبحان اللہ، اتنا عظیم موضوع، اتنا بڑا موضوع کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اللہ کے پاس کتنا بڑا ہے. سب سے پہلی چیز، رب نے نبی کو کیا مقام دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اللہ نے ہمیں کیا حکم دیا ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو کیسے جانے اور کیسے پہچانے. یہ دو باتوں پر ہی آج کی بات ہوگی انشاءاللہ تعالی. پہلے میرے قرآن کی ایک آیت پڑھی ہے، اس سے قبل میں ایک چھوٹی چھوٹی دو سورتوں میں اللہ نے نبی کا مقام بیان کیا ہے، میں اسے پہلے واضح کرتا ہوں. چھوٹی سورتوں میں سے ایک سورت ہے، الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک. الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کے سینے کو کھولا نہیں اور وہ بوجھ جو تمہارے اوپر تھا اس کو ہم نے ہٹایا نہیں. ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک، ایسا بوجھ جس نے تمہاری پیٹ کو توڑ کے رکھ دیا تھا. ورفعنا لک ذکرک، یہ اللہ کا کلام ہے، ہم نے تمہارے ذکر کو بلند کیا ہے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مقام اللہ کے پاس نبی کا، اللہ خود فرماتا ہم نے تمہارے ذکر کو بلند کیا ہے. کتنے رستم آئے، کتنے بادشاہ آئے، کتنے فرعون آئے، کتنے بڑے بڑے مالدار آئے، کتنے بڑے بڑے سلاطین آئے، کتنے بڑے بڑے بادشاہ ملوک آئے، کسی کا نام آج ہم نہیں جانتے ہیں، لیکن آج بھی اس آیت کے مطابق اللہ کے نبی کا نام بلند ہے. آج بھی جب اذان دی جاتی ہے، اشہد ان محمد الرسول اللہ، یہ اذان حرم پاک میں بھی ہوتی ہے، یہ اذان سارے عالم کے اندر بھی ہوتی ہے، الحمدللہ اللہ نے نبی کے نام کو بلند کیا ہے. یہ مقام اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں واضح کیا. روز قیامت تک الحمدللہ جو نام ہے لفظ محمد، یہ نام ہی صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی انسان بولے، چاہے وہ مومن بولے، مسلمان بولے، غیر مسلم بولے، محمد جب بولتا ہے بذات خود نبی کی تعریف ہو جاتی ہے، اس لیے کہ محمد کا معنی ہی ہے وہ انسان جس کی تعریف کی جائے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے مقام دیا ہے. کچھ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو چھیڑا کرتے تھے، اور چھیڑنے کے لیے ایک لفظ استعمال کیا کرتے تھے، ابتر کا. ابتر کا معنی ہے وہ انسان جس کی اولاد نہیں، اس کے مرنے کے بعد اس کی نسل نہیں چلتی ہے، اور وہ آدمی جس کو وہ لوگ سمجھتے تھے مرد بچے نہیں ہیں، نرینہ اولاد نہیں ہے. قرآن مجید میں اللہ نے نبی کا مقام بیان کرتے ہوئے ایک سورت اتاری،
अल्लाह ने कहा इन्ना आतैना, इन्ना आतैना, माशाल्लाह जरा जोर से, इन्ना आतैना का अल कौसर, इन्ना आतैना का अल कौसर, हमने आपको कौसर दिया है, सुभान अल्लाह। और आपका दुश्मन अबतर है, आपके दुश्मन का खानदान नहीं चलेगा, आपका खानदान कयामत तक बाकी रहेगा इंशाल्लाह। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहिबे कौसर अगर कोई है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हम अजान के बाद जो दुआ पढ़ते हैं उस दुआ में नबी का मकाम है। साहिबे वसीला अगर कोई है, सुभान अल्लाह, اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة आती मोहम्मद अनिल वसीला, जन्नत में एक ऐसा मकाम जो सिर्फ एक इंसान को मिलेगा, और वो अल्लाह के नबी फरमाते हैं मुझे उम्मीद है कि वो अल्लाह तबारक व तआला वो मकाम मुझे देगा। साहिबे वसीला अगर कोई है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हमारा ये अकीदा है अल्लाह ने जो मकाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया है उसमें शाफी महशर, शाफी महशर, महशर में अगर कोई सिफारिश करेंगे सारी इंसानियत के लिए जिसने तौहीद का कलीमा बुलंद किया है, कभी अल्लाह के साथ शरीक नहीं किया होगा, शाफी महशर अगर कोई है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तफसील के लिए सही मुस्लिम की वह हदीस कई मरतबा आपने सुना होगा, सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मकाम है, आदम अलैहि सलातो सलाम, बुखारी में भी हदीस मौजूद, और हदीस हदीस उस शफा के नाम से मौजूद है, हजरत आदम हजरत नूह के पास, हजरत नूह हजरत इब्राहिम के पास, हजरत इब्राहिम हजरत मूसा के पास, हजरत मूसा हजरत ईसा के पास, और सारे अंबिया मिलकर नबी के पास भेजेंगे, ये नबी हैं सुभान अल्लाह जो सिफारिश करेंगे। आपका मकाम सिर्फ इतना ही नहीं मेरे भाइयों, सूरह आले इमरान की एक आयत है, सारे नबियों से अल्लाह रब्बुल जलाल ने एक वादा लिया है, ये वादा सारे पैगंबरों से है, और कुरान मजीद की आयत इस तरीके से, वइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबियीना, और याद कीजिए उस वक्त को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब अल्लाह तबारक व तआला ने सारे पैगंबरों से ये मीसाक़ लिया, ये वादा लिया, वादा क्या था मालूम, क्या वादा लिया अल्लाह ने सारे नबियों से, एक रसूल आएंगे, अल्लाह अकबर, आगे की आयत ही कहती है एक रसूल आएंगे, लतुमिनुन्ना बिही वलतनसुरुन्ना, लतुमिनुन्ना बिही वलतनसुरुन्ना, हर नबी पर फर्ज है कि वो हमारे नबी पर ईमान लेकर आए, और हर नबी पर फर्ज है कि वो हमारे नबी की मदद करे। ये कुरान की आयत मैंने पढ़ी है, ये जो आयत मैंने पढ़ी है मकाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह रब्बुल जलाल के पास। मैं एक बहुत बड़े आलिम जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा की पहली पहली बैचों में जो फारिग हुए हैं, उनकी ज़बाने मुबारक से एक लफ्ज में सुना, मेरे रोंगटे खड़े हो गए। अल्लाह रब्बुल जलाल को जब हजरत मूसा से कलाम करने की जरूरत पड़ी, अल्लाह ने हजरत मूसा को कोहे तूर पर बुलाया, जब अल्लाह को नबी से बात करने की जरूरत पड़ी अल्लाह ने आसमान पर बुलाया। फर्क कितना है आप अल्हम्दुलिल्लाह देख सकते हैं, कितना फर्क है। अल्लाह ने जब नबी से गुफ्तगू करना चाहा, सुभान अल्लाह, आसमानों पर बुलाया, जहां हजरत जिब्राइल रुक गए उसके आगे अल्लाह ने जहां तक चाहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परमिशन दी। मेरे भाई ये एक वो मकाम है जो अल्लाह तबारक व ताला के पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम है। हमें क्या हुक्म है अल्लाह का, हम कैसे नबी के मकाम को पहचाने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक को हम कैसे जाने, सुभान अल्लाह। सबसे पहले मैं कहूंगा हम सभी लोगों से जो यहां जमा है, सुभान अल्लाह, शुक्रिया अदा कीजिए अल्लाह तबारक व ताला का कि अल्लाह ने मुझे और आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का हिस्सा बनाया है। अल्लाह का शुक्रिया अदा कीजिए अल्लाह ने हमें नबी की उम्मत में भेजा है, सुभान अल्लाह। क्या करना है, कैसे नबी के हक को पहचानना है, नबी के मकाम को कैसे पहचानना है, बड़ी आजीजी के साथ एक दरखास्त हमारे भाइयों के सामने रखूंगा। नबी का मकाम जानने के लिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रुतबा जानने के लिए कुछ लोग बहुत बड़े बड़े बातें बोल देते हैं, यहां तक कह देते हैं इन कानों ने सुना है वही जो मुस्तवी अर्श था मुस्तबा होकर उतर पड़ा है मदीने में मुस्तफा होकर अल्लाह के बराबर नबी का मकाम बयान कर देते हैं।
اللہ کے برابر نبی کا مقام, وہی جو مستوی عرش تھا مجتبہ ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر, سبحان اللہ. اس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں ذرا سن لیجئے, لا تترونی کما اترت النصارى, مجھے میرے مقام سے اونچا نہ اٹھاؤ. جو مقام اللہ نے دیا ہے, جو مقام قرآن و حدیث میں بیان کیا گیا ہے, وہی مقام ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دینا ہے. قرآن مجید میں پارہ نمبر 3 کی پہلی آیت کریمہ ہے, سبحان اللہ, تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض, یہ پیغمبر ہیں, اللہ فرماتا ہے یہ پیغمبر ہیں, ایک کو دوسرے پر ہم نے فضیلت دی ہے, سبحان اللہ. تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض, میرے بھائیوں ذرا مجھے آپ کی توجہ چاہیے, 124,000 سے زیادہ یا 124,000 کے برابر, اللہ بہتر جانتا ہے, اس کے قریب قریب انبیاء اس دنیا میں آئے ہیں. صحیح بھائی, صحیح میرے بھائیوں, نہیں دو طرف سے ٹرافک رہنے دیجئے, ان میں مت بنائیے, آپ بھی بولے میں بھی بولو انشاءاللہ. صحیح غلط ہے, ذرا زور سے جزاکم اللہ خیر, جزاکم اللہ. اس کے برابر برابر اس حدیث کو علماء نے ضعیف کہا, 124,000 نبیوں کی جو حدیث ہے, اس لیے اس کے برابر برابر نبی آئے ہیں, سبحان اللہ. مگر رسول 124,000 نہیں ہے, اس کے برابر نہیں ہیں, رسول صرف 300 ہیں, سبحان اللہ. نبیوں کی تعداد زیادہ ہے, رسول کی تعداد کم ہے, رسول 300 ہیں, سبحان اللہ, 300 ہیں, سبحان اللہ. اور آگے چلیے نا, ان 300 میں 5 رسول سب سے بڑے ہیں, اور ان کو قرآن مجید نے کہا ہے اولو العزم پیغمبر, اولو العزم پیغمبر, اللہ اکبر, وہ 5 نمبر 1 اللہ کے نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ 5 کا بھی تذکرہ قرآن مجید میں موجود ہے, وَإِذْ أَخَذْنَا مِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ, 5 اللہ نے بیان کر دیا ہے, اور اس میں پہلے نمبر پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, سبحان اللہ. ہم مانتے ہیں مگر اتنا نہ بڑھائیے میرے بھائیوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ بنا دیں, اللہ اکبر. کیسے عقیدے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جا کر رب کی جگہ پر رکھ دیں, اللہ ہمیں حفاظت فرمایا ایسے عقیدوں سے, الرب رب وان تنزل والعبد عبد وان ترفع, سبحان اللہ. رب رب ہوتا ہے اگر وہ آسمان دنیا پر نزول بھی فرما لے, بندہ بندہ ہوتا ہے اگر وہ آسمان پر چڑھ بھی جائے, نبی نبی ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور اللہ کا مقام اپنی جگہ پر ہے, کبھی اللہ کے برابر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی کر نہیں سکتا ہے. کیا مقام ہم پہچانے, نبی کا مقام کیا ہے, مختصراً کچھ باتیں. جنت میں وہی آدمی جائے گا, سبحان اللہ, قرآن اور حدیث دونوں میں ملا لیجئے, کوئی بھی انسان, کوئی بھی انسان مسلمان نہیں جس کو معلوم ہوا کہ محمد پیغمبر ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, دنیا کے کسی بھی چپے میں رہیں پھر وہ نبی پر ایمان لے کر کے نہیں آئے تو اللہ کے نبی نے فرمایا اس پر جنت حرام ہے, وہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. یہ پہلی بات ہے, یہ پہلی بات ہے. نبی فرماتے لا يسمع بی یہودی ولا نصرانی, کوئی یہودی ہو کوئی نصرانی ہو میرے بارے میں معلوم ہو اس کے باوجود میرے اوپر ایمان لے کر نہ آئے, سبحان اللہ. مقام نبی کا یہ ہے, اگر جنت میں جانا ہے نبی پر ایمان لازم ہے, سبحان اللہ, نبی پر ایمان لازم ہے. اللہ کے نبی پر بغیر ایمان لائے کہ جنت کا حصول ناممکن ہے, سبحان اللہ. کبھی جنت انسان کو نہیں مل سکتی, یہ ایمان ہے اور یہ تقاضا ہے, یہ مقام ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. میرے بھائیوں ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے دلوں کو کھولے, اللہ تبارک و تعالی اللہ کون ہے یہ معلوم کرنے کے اللہ لوگوں کو توفیق عطا فرمائے, نبی کون ہے, محمد کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور ہمارے اوپر واجب ہے میرے بھائیوں, اتنا بڑا مجمع یہاں بیٹھا ہوا ہے, سبحان اللہ, جی ہاں ہم اتنے بخیل ہیں, مانیے میری بات کو, اتنے بخیل ہیں ہم, سبحان اللہ, اتنے ہم لوگ خود غرض ہیں, سلفش ہیں ہم لوگ, کہ اللہ کے نبی کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں یہ ہمارے نبی, یہ صرف ہمارے نبی نہیں ہیں, یہ ساری دنیا کے نبی ہیں. یہ قرآن میں کہا گیا ہے کہ یہ صرف مسلمانوں کے رسول ہیں, کوئی یہ قاعدہ بیان کر دیجئے آپ کہ یہ صرف ہمارے رسول ہیں, یہ سارے عالم کے رسول ہیں. قرآن تو یہ کہتا ہے رحمت اللیل, رحمت اللیل عالمین, رحمت اللیل مسلمین نہیں ہے,
رحمت للمومنین نہیں ہے، ہم بخیلوں نے اسے رحمت للمسلمین بنا کے رکھا ہے۔ نبی کے بارے میں اگر لوگ جان لیں دھڑا دھڑ اسلام میں آنے شروع ہو جائیں گے، یہ تو اتنے اچھے آدمی ہیں۔ سبحان اللہ، آج صبح میں ایک نوجوان مل کر بولا، آج صبح میں 200 سال سے ہمارا گھر ہے، ادھر بھی لوگ رہتے ہیں ادھر بھی رہتے ہیں، کسی نے آج تک ہم سے نہیں کہا حضرت، کسی نے نہیں کہا سبحان اللہ، 200 سال سے ہمارا گھر ہے۔ دادا لکھڑ دادا پر دادا سب رہتے تھے، اتنے بخیل مسلمان ہیں کہ ہمیں بتاتے بھی نہیں اسلام کیا ہے، سبحان اللہ، اللہ کیا ہے، رسول کیا۔ جب ہمیں معلوم ہوا، اللہ نے مجھے کلمے کی توفیق دی اور میں مسلمان ہو گیا۔ نبی کے بارے میں بتائیے، نبی کون ہے بتائیے، سبحان اللہ۔ پہلی بات، کسی کو بھی اگر جنت میں جانا ہے، یہ مقام ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، بغیر نبی پر ایمان لائے کہ کوئی جنت میں نہیں جا سکتا، سبحان اللہ۔ دوسری بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی بات۔ ہم اللہ کو چاہتے ہیں یہ چھوٹی چیز ہے، اللہ ہمیں چاہتا ہے یہ بڑی چیز ہے۔ صحیح ہے کیا بھائیوں، صحیح بات ہے، صحیح غلط ہے؟ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں، یہ ہے الحمدللہ، اللہ ہمارا خالق ہمارا رازق ہمیں پیدا کرنے والا، وہ ہم سے محبت کرے، کتنا بڑا مقام نبی کا ہے۔ ذرا سن لیجئے قرآن مجید کی اس آیت کے بارے میں، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس آیت کو پیش کرنے کے بعد ایک لفظ بھی کہہ دیا ہے، ہذہ آیت الامتحان، اس آیت کو وہ کہتے ہیں یہ امتحان کی آیت ہے، ایگزام۔ اس آیت میں ہر اس مسلمان کا ایگزام ہے جو یہ کہتا ہے کہ مجھے نبی سے بہت محبت ہے، اس کا ایگزام اس آیت میں ہو جائے گا، سبحان اللہ۔ وہی آیت میں نے شروع میں تمہارے سامنے پڑھی ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، سبحان اللہ، کیا مقام ہے نبی کا۔ جو بھی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں محبت کرتا ہوں، اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے نبی کی اتباع کرو، یہ دعویٰ ثابت ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اگر کوئی مسلمان نبی کی اتباع کرے گا صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کی بات مانے گا صلی اللہ علیہ وسلم، تو اسے اس آیت میں دو انعامات دیے گئے ہیں مقام کے طور پر۔ سب سے پہلا انعام، یحببکم اللہ، یحببکم اللہ، اللہ اس سے محبت کرے گا جو نبی کے رستے پر چلے گا، اللہ اس سے محبت کرے گا۔ وقتی طور پر دنیا دور بھی ہو جائے، وقتی طور پر خاندان اسے بیکار بھی کر دے، وقتی طور پر وہ ذلیل بھی ہو جائے، وقتی طور پر دنیا اسے ٹیڑی نگاہ سے بھی دیکھے، مگر سبحان اللہ، اللہ کا کلام کہتا ہے جو نبی کے راستے پر چلتا ہے اللہ اس سے محبت کرتا ہے۔ اللہ کی محبت کو پانے کے لیے نبی کے راستے پر آ جاؤ میرے بھائیوں۔ دوسرا لفظ جو اللہ نے کہا ہے، وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، کتنا بڑا لفظ ہے، جو نبی کی اتباع کرتا ہے اس کے سارے گناہ معاف ہیں، سبحان اللہ، اس کے گناہوں کی مغفرت ہو جائے گی۔ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، یہ اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام۔ اگر اللہ کی محبت چاہیے، نبی کی اتباع کی ضرورت ہے، سبحان اللہ۔ ہر آدمی کہتا ہے، آج اللہ ہمارے سبھی لوگوں کو، میں کسی کا بھی نام نہیں لوں گا، میں خود ایک کم علم انسان ہوں، میں کس کا کیا نام لوں، میں دعا کرتا ہوں اللہ ہر دائی کو، ہر مکتب فکر کے دائی کو، ہر مذہب کے دائی کو، ہر مذہب کے خطیب کو، ہر مذہب کے عالم کو، اللہ تبارک و تعالی اس چیز کی توفیق عطا فرمائے۔ میں آج اسی کے ساتھ دعا کر سکتا ہوں، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ اللہ سب کو توفیق دے، اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ۔ سب کہتے ہیں ہدایت ہمارے مسلک میں ہے، ادھر آ جاؤ، یہ صحیح طریقہ ہے، یہ صحیح طریقہ ہے، یہ اس پر چلو گے تو طریقہ تمہیں سیدھے جنت میں لے کر جائے گا۔ قرآن کی ایک آیت میں پڑھتا ہوں، سبحان اللہ، اپنے ذہنوں میں بٹھا لیجئے، یہاں سے لے کر جائیے، ہدایت کس کو ملے گی، اللہ نے کہہ دیا ہے، سبحان اللہ، مانیں گے، مانیں گے۔ وَإِن تُطِعُوهُ تَحْتَدُو، اللہ کا لفظ ہے یہ، وَإِن تُطِعُوهُ تَحْتَدُو، اگر اطاعت نبی کی کرو گے تو ہدایت پر رہو گے، اگر اطاعت نبی کی چھوڑ کر دنیا میں کسی کی بھی کرو گے تو تمہیں ہدایت نصیب نہیں ہوگی۔ کتنا بڑا لفظ ہے، اللہ کا لفظ ہے یہ، اللہ کا لفظ ہے۔ خوش نصیب ہوں میں، خوش نصیب ہیں آپ، خوش نصیب ہیں یہاں بیٹھے ہوئے لوگ کہ اللہ نے ہمیں نبی کی اتباع کی توفیق عطا فرمائی ہے میرے بھائیوں۔ وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا، اگر نبی کی اطاعت کرو گے، بات نبی کی مارو گے تو سیدھے رستے پر رہو گے، تمہیں دنیا میں بھی ہدایت ملے گی اور مرنے کے بعد بھی تمہیں ہدایت ملے گی۔ اگر نبی کی بات سے ہٹ جاؤ گے تو پھر ہدایت چھوڑ دیجئے، سیدھا رستہ کبھی نہیں ملے گا۔ سیدھا رستہ
کبھی نہیں ملے گا. میرے بھائیوں بہت ساری چیزیں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقام جو مرتبہ ہے, میں آخر میں دو تین باتیں بول کر, چونکہ 9:30 بجے اور میری طبیعت بھی ناساز ہے, میں معذرت خواہ ہوں ذمہ داروں سے کہ میں تھوڑا تاخیر سے پہنچا ہوں, اس لیے میں اپنی بات کو انشاءاللہ سمیٹ کر یہاں ختم کر کر میں انشاءاللہ جانا مناسب سمجھتا ہوں. جو کلمہ ہم پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, غور کر لیجئے اس کلمے پر, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اس کلمے کی 7 شرطیں ہیں. کتنی؟ 7 شرطیں ہیں. اللہ اکبر. صرف زبان سے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتے گئے پڑھتے گئے پڑھتے گئے پڑھتے گئے یہ کلمہ فائدہ نہیں دے گا. علامہ اقبال نے کہا بھی سبحان اللہ, زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل, زبان سے بولنا نہیں ہے, 7 شرطیں ہیں اس کلمے کی. اللہ اکبر. اور وہ شرطوں میں میں 7 بھی بتاتا ہوں تمہارے سامنے, اس میں سے زیادہ شرطیں کیا ہیں. ایک آدمی کو اگر صحیح مسلمان بننا ہے تو پھر نبی کا مقام اس میں بتایا گیا ہے. کتنا بڑا مقام نبی کا ہے, ذرا غور کر لیجئے میرے بھائیوں سبحان اللہ, غور کر لیجئے. علم ایک شرط ہے. میرے ساتھ بولیں گے؟ بولیں گے میرے ساتھ؟ شرم ہو رہی ہے؟ بول سکتے ہیں. علم ایک شرط ہے کلیمے کی. بولیے. علم. یقین ایک شرط ہے کلیمے کی. علم کے بعد یقین ہے سبحان اللہ. دوسری شرط ہے قبول. ایک شرط ہے اس کلیمے کی سبحان اللہ. کتنی ہوئی؟ تیسری شرط ہے. چوتھی شرط ہے صدق. ایک شرط ہے اس کلیمے کی. کتنی ہوئی؟ 4 ہے. محبت ایک شرط ہے. کتنی ہوئی؟ 5 ہے سبحان اللہ. الانقیاد ایک شرط ہے. کیا لفظ ہے؟ الانقیاد. کلیمے کی شرط ہے یہ میرے بھائیوں, کلیمے کی شرط ہے. اور 7ویں جو شرط اخلاص ہے سبحان اللہ. کتنی ہوئی؟ 7. میں اس میں سے 2 بتاتا ہوں. کلیمے کی یہ 2 شرطیں آپ یہاں سے لے کر جائیے میرے بھائیوں. میرا تحفہ ہے, میرا تحفہ ہے یہ کلیمے کی 7 شرطیں. آج انقیاد. کیا معنی ہے انقیاد کا؟ کلیمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہم نے پڑھا ہے, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں جن کا ہم نے کلیمہ پڑھا ہے. جب ان کی بات آ جائے, جب اللہ کی بات آ جائے, جب رسول کی بات آ جائے, انہی کی بات مانی جائے گی, انہی کی اطاعت کی جائے گی, اللہ اور رسول کے اوپر کسی کی بات نہیں رکھی جائے گی. جو آدمی ایسا نہیں کرتا اس نے کلیمے کی شرط کو ہی نہیں مانا. یہ کلیمے کی شرط ہی مس ہو گئی. اس کی مثال ایسی ہے نمازیں تو پڑھ رہے مگر وضو کے بغیر, نمازیں تو ہو رہی ہیں مگر وضو کے بغیر. وہ اندازہ لگا لے اللہ رسول کی اطاعت کلیمے کی ایک شرط ہے. اگر اس شرط کے بغیر ہم کلیمہ پڑھتے جائیں کلیمہ پڑھتے جائیں یہ کلیمہ کہاں جائے گا آپ سوچ سکتے ہیں میرے بھائیوں. میں آخر میں اللہ پاک سے دعا گو ہوں, اللہ تبارک و تعالی ہمیں کہنے سے زیادہ سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی مرتے دم تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر جینے مرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. جب ہماری موت آئے ہماری زبان پر کلمہ توحید اللہ تبارک و تعالی ادا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جتنے بھی لوگ اس کلمے سے دور ہیں, اس کی شرطوں سے دور ہیں, توحید سے دور ہیں, اللہ انہیں توحید کے قریب لے کر آئے. جتنے لوگ شرک میں ملوث ہیں اللہ انہیں شرک سے بچائے. جتنے لوگ بدعت میں ملوث ہیں اللہ ان سے اللہ انہیں بدعت سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.